اسلام علیکم کیسر بھائی. کیسر بھائی یہ نا یار لائٹ بھی نہیں صحیح ہو رہی, کوشش کر کے نا جو جو بڑے نظر آتے تھے وہ پا دیتے ہیں. ٹھیک ہے, ایس جس طرح ایس زیری ماتی ہے بڑی ہے. ٹھیک ہے, یہ ایک اور پھر رہے اسیں بچہ پٹھا ہی ہے بھی بیٹھ گیا. ادھر شاید صحیح نظر آ جا, یہ دیکھو پیور ٹیڑیاں جو ہے جی, یہ اے والا یہ بھی بڑا ہی ہے, ایک اے بچہ ہے یہ پہلے لکھی تھی, یہ بھی بڑا ہی ہے پانچ کلی جائے گا. اس تو بعد ایک بڑا خوبصورت جا ٹیڈی ایک بڑا ہو چکا جی, اے والا یہ بھی چار پانچ کلی دے گا, یہ بھی پیور ٹیڈی جی. وہ اگوں یہ ہے کہ یہ اس طرح کے بچے بھی پاجتے ہیں جڑے اگوں کام آتے رہن گے ان شاء اللہ. دوسرے یہ نے یہ نا کہ اڑ جان گے بعد روکن کے بھی کام آ جان گے. ان بھی یہ بڑا جی, ٹھیک ہے اڑ کے تو چلیں گے. ایپ ٹھیک ہے یہ سبز چینی یہ وڈی ہے, سائز کے بڑے بچے نے ایک اے پٹھا یہ بھی بڑا سبز چینا پڑے جائے. یہاں کے سبز چینے بڑے مشہور جی اور الحمد للہ بڑی جنہوں نے یہاں کی اچھی پروازیں نے میں سارے وہ کٹ کٹ کے بچوں نا, تو ایک ایک پیس دو دو پیس سارے دے جو جو اپنی بریڈ ہے. لال پری بڑے اچھے کبوتر نے, انہوں نے لال پریاں کے بچے نے گولڈن نے, گولڈن بڑے خوبصورت گولڈن بنتے ہیں. یہ نے یہ شکریاں کا بچہ پیور شکرے پرانے, یہ ایک بچہ جالے نہ لگے جی, یہ وہ اپنا چوہے کا سیالکوٹی چوہے. یہ ٹوٹل 31 پٹھے پٹھیاں سمیت ٹوٹل 31 ہے گئے. بس ہوں میں پیکنگ کرنے لگا, باقی اللہ سونے دے والے ان شاء اللہ تمہیں میں جڑا نا مزہ آئے گا. یہ کڑیاں میں تمہیں نا کوشش کرنا دکھانا, یہ دیکھو سارے کے پیروں یہی کڑیاں ہونگیاں, تو اندازہ ہو جائے گا کہ سارے اپنے نے ایک کر دے. یہ چھوٹے بچوں کی پی جانے جڑے جڑے اڑتے رہتے ہیں, کڑی یہاں کے پیر چ رہی رہتی ہے.